أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون. ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون. فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون. عم يتساءلون. عن النبأ العظيم. عن النبأ العظيم. الذي هم فيه مختلفون. الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون. كلا سيعلمون. ثم كلا سيعلمون. ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا. ألم نجعل الأرض مهادا. والجبال أوتادا. والجبال أوتادا. وخلقناكم أزواجا. وخلقناكم أزواجا. وجعلنا نومكم سباتا. وجعلنا نومكم سباتا. وجعلنا الليل لباسا. وجعلنا الليل لباسا. وجعلنا النهار معاشا. وجعلنا النهار معاشا. وبنينا فوقكم سبعا شدادا. وبنينا فوقكم سبعا شدادا. وجعلنا سراجا وهاجا. وجعلنا سراجا وهاجا. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم
ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون صدق الله العظيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي آمين يا رب العالمين ناظرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پروگرام بصیرت القرآن میں خوش آمدید آج الحمدللہ پروگرام نمبر 85 آپ کی خدمت میں پیش کر رہے ہیں آج انشاءاللہ مطالعہ کریں گے سورہ آل عمران آیات 23 سے 27 کا قاری سلمان صاحب نے ان آیات کی تلاوت کے ذریعے پروگرام کا الحمدللہ باقاعدہ آغاز فرما دیا ہے ہمیشہ کی طرح آج بھی ہمارے نوجوان ساتھی قرآن اکیڈمی کراچی سے ہمارے ساتھ موجود ہیں آئیے انہیں خوش آمدید کہتے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ خیریت سے آپ لوگ الحمدللہ جی الحمدللہ ناظرین کرام سب سے پہلے ہم سب کی یاد دہانی اور ترغیب کے لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک مبارک فرمان آئیے قرآن سیکھیں فرمان نبوی صلی اللہ علیہ وسلم جو ظلم و جبر کرتے ہوئے قرآن کریم کو ترک کر دے گا تو اللہ تعالیٰ اسے برباد فرما دے گا جامع ترمذی کی روایت ہے جو ظلم اور جبر کر کے قرآن کو ترک کر دے گا گویا قرآن کو بھلا دینا قرآن کو فراموش کر دینا قرآن کو پس پشت ڈال دینا یہ ظلم ہے سب سے بڑا ظلم ہے فرمایا کہ جو یہ روش اختیار کرے گا اللہ اسے برباد کر کے چھوڑے گا ناظرین کرام غور کیجئے آج امت کے زوال کی ایک بنیادی وجہ یہ نہیں کہ اللہ کی کتاب کو عظیم اکثریت نے پس پشت ڈال دیا ہے وہ زمانے میں معزز سے مسلمان ہو کر اور تم خوار ہوئے تارک قرآن ہو کر اللہ ہماری غلطیوں کو معاف فرمائے اور اپنے کلام سے ہمارے تعلق کو مزید مضبوط بنانے کی توفیق عطا فرمائے آگے بڑھتے ہیں اپنے پروگرام کی ترتیب کے مطابق اور آج کی زیر مطالعہ آیات کا ترجمہ سمجھتے ہیں آج ہم مطالعہ کر رہے ہیں سورہ آل عمران آیات 23 سے 27 کا آئیے ان آیات کا ترجمہ سمجھتے ہیں رب العالمین کی طرف سے ارشاد ہوتا ہے اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا آپ نے نہیں دیکھا ان کو جنہیں کتاب میں سے حصہ دیا گیا تھا جب وہ بلائے جاتے ہیں اللہ کی کتاب کی طرف تاکہ وہ کتاب ان کے درمیان جھگڑوں کا فیصلہ کرے تو پیٹ پھیر لیتا ہے گروہ ان میں سے اور وہ تو ہیں ہی اعراض کرنے والے اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ ہمیں دوزخ کی آگ ہرگز نہ چھوئے گی مگر گنتی کے چند دن اور انہیں ان کے دین کے بارے میں دھوکہ دیا ہے ان باتوں نے جو وہ گھڑا کرتے ہیں پھر کیا حال ہوگا جبکہ ہم انہیں جمع کریں گے ایک ایسے دن کہ جس کے آنے میں کوئی شبہ نہیں اور پورا پورا بدلہ دیا جائے گا ہر جان کو اس عمل کا جو اس نے کمایا اور ان پر کوئی ظلم نہ کیا جائے گا اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یوں عرض کیجئے اے اللہ کل بادشاہی کے مالک تو جسے چاہے بادشاہی عطا فرماتا ہے اور جس سے چاہے بادشاہی چھین لیتا ہے اور تو جسے چاہے عزت دیتا ہے اور جسے چاہے ذلیل کرتا ہے ساری بھلائی تیرے ہاتھ میں ہے بے شک تو ہر چیز پر قادر ہے تو ہی داخل کرتا ہے رات کو دن میں اور داخل کرتا ہے دن کو رات میں اور تو ہی نکالتا ہے زندہ کو مردہ سے اور نکالتا ہے مردہ کو زندہ سے اور تو جسے چاہے بے حساب رزق و عطا فرماتا ہے ناظرین کرام یہ ترجمہ سورہ آل عمران آیات 23 سے 27 کا اب آئیے بات کو آگے بڑھاتے ہیں سب سے پہلے ربط آیات کو جاننے کی کوشش کرتے ہیں گزشتہ جو باتیں ہم نے سمجھی زیر مطالعہ آیات جو پچھلی تھی اور آج جو زیر مطالعہ آیات ہیں ان کا باہمی ربط اس کو ہم ربط آیات کہتے ہیں آئیے ربط آیات کو سمجھتے ہیں لکھا ہے گزشتہ آیات میں اہل کتاب کا ضد اور حسد کی وجہ سے انکار حق کا بیان تھا جانتے بوجھتے حسد کرتے ہوئے ضد کرتے ہوئے انہوں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کی نفی کی اور دعوت حق کو جھٹلایا تھا یہ ذکر پچھلی آیات میں تھا اب علماء یہود کا کتاب الہی سے گریز اور ان کی خوش کن خواہشات کا تذکرہ ہے ان کے علماء نے بھی جانتے بوجھتے کتاب کو پسے پوچھ ڈالا اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کا انکار کیا اور خوش کن خواہشات یعنی وشفل تھنکنگ کرنا کرانا کچھ نہیں لیکن توقعات اور امیدیں بہت بڑی رکھی ہوئی ہیں نجات کے حوالے سے یہ ذکر بھی آج کی نشست میں انشاءاللہ آئے گا ناظرین کرام ربط آیات کے بعد چلتے ہیں تعارف کی طرف جن موضوعات پر گفتگو رہے گی آئیے ان کو ایک نظر دیکھ لیتے ہیں تعارف کے حوالے سے پہلی بات لکھی گئی ہے اہل کتاب کے کتاب اللہ سے اعراض کی وجہ
شفاعت باطلہ کا عقیدہ، شفاعت باطلہ کا عقیدہ، یہ وہ بنیادی وجہ تھی کہ جس کی وجہ سے اللہ کی کتاب سے وہ اعراض کرتے تھے، سمجھیں گے انشاءاللہ آگے چل کر. دوسری بات تعارف میں لکھی ہے، قیامت کے دن ہر نفس کو پورا پورا بدلہ دیا جائے گا. یہ آخرت کا بیان جو قرآن حکیم کے ہر ہر صفحے پر ہمیں ملتا ہے، اور وہ سامنے ہو تو بندہ حق کو قبول بھی کرے گا، اس کے تقاضوں پر عمل بھی کرے گا. تیسری بات تعارف کے دل میں لکھی گئی ہے، ہر شے کا مالک حقیقی صرف اللہ وحدہ لا شریک ہے، کل اختیار اللہ رب العالمین ہی کا ہے. ان باتوں پر گفتگو رہے گی انشاءاللہ. تعارف کے ذیل میں یہ باتیں ہم نے سمجھی ہیں. آگے بڑھتے ہیں سورہ آل عمران کی آج کی زیر مطالعہ آیات کا تجزیہ کرتے ہیں. سورہ آل عمران آیات 23 سے 27 کا تجزیہ. سب سے پہلے سورہ آل عمران آیات 23 سے 24 دو آیتوں کا تجزیہ. لکھا ہے نجات اخروی کے بارے میں اہل کتاب کے باطل عقیدے کا تذکرہ. کچھ خوش فہمیاں تھیں جن میں مبتلا ہو کر وہ آخرت کے حوالے سے بھی بالکل بے پرواہ تھے، کچھ کرنے کی ضرورت نہیں، اور دنیا میں بدعملی کا شکار ہو گئے، تو اس کا تذکرہ آئے گا انشاءاللہ. اس کے بعد آیت نمبر 25، اللہ کا قانون جزا و سزا، جو بیج بو گے وہی کل فصل کاٹو گے، اللہ کا قانون جزا و سزا ہے، اس کا بیان ہمارے سامنے آئے گا انشاءاللہ تعالی. اور اس کے بعد سورہ آل عمران آیات 26 سے 27 اگلی دو آیتوں کا تجزیہ، توحید باری تعالی کا جامع بیان، اللہ کی حاکمیت کا ذکر، اللہ کی بادشاہت کا ذکر، اور اللہ کی قدرت کی نشانیوں کا بیان ہے، جو آیت نمبر 26 اور 27 میں ہمارے سامنے آئے گا انشاءاللہ تعالی. ناظرین کرام، الحمدللہ آج کی زیر مطالعہ آیات کا ترجمہ، ربط آیات، تعارف اور تجزیہ، اس کا بیان مکمل ہوا. اب چلتے ہیں ایک آیت کی تشریح کی طرف. سب سے پہلے سورہ آل عمران آیت نمبر 23 کا مطالعہ کریں گے انشاءاللہ. رب العالمین نے ارشاد فرمایا، الم تر الى الذين اوتوا نصيبا من الكتاب يدعون الى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون. سورہ آل عمران آیت نمبر 23 ہے، اس کا ترجمہ دہراتے ہیں. لکھا ہے ترجمے میں، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، کیا آپ نے نہیں دیکھا ان کو جنہیں کتاب میں سے ایک حصہ دیا گیا تھا، جب وہ بلائے جاتے ہیں اللہ کی کتاب کی طرف تاکہ وہ کتاب ان کے درمیان جھگڑوں کا فیصلہ کرے، تو پیٹ پھیر لیتا ہے ایک گروہ ان میں سے، اور وہ تو ہیں ہی اعراض کرنے والے. یہ ہے سورہ آل عمران آیت نمبر 23. ذہن میں رکھیے، نجران کا وفد بھی آیا تھا، عیسائیوں کا ایک ڈیلیگیشن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، ان سے بھی کلام جاری تھا، ان سے بھی مکالمہ ہو رہا تھا، جس کے دوران سورہ آل عمران کی آیات آئی ہیں. ہاں، اکثر بیان تو سورہ آل عمران میں نصارہ کے حوالے سے ہے، لیکن کچھ کچھ تذکرہ یہود کا بھی آیا. کیوں؟ اہل کتاب میں نصارہ بھی شامل اور اہل کتاب میں یہود بھی داخل ہیں. تشریح کی طرف چلتے ہیں. پہلی بات تشریح میں لکھی ہے، اہل کتاب کا دعوت قرآنی سے جانتے بوجھتے اعراض. یہ بات پچھلی نشست میں بھی آئی تھی، ربط آیات میں بھی ہم نے سمجھا، حسد آڑے آیا اور جلن آڑے آئی، دنیاوی مفادات آڑے آئے، جانتے بوجھتے اہل کتاب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے رسالت کا انکار کر رہے تھے. یہ معاملہ یہود کا بھی ہوا، یہ معاملہ نصارہ کا بھی ہوا. آگے لکھا ہے تشریح میں، علماء یہود جانتے بوجھتے رسالت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کا انکار کرتے تھے. قرآن کہہ رہا ہے نا، ان کو کتاب کا ایک حصہ دیا گیا تھا، تو تورات کا علم ان کے پاس تھا، گو کہ تورات میں تبدیلیاں ہو گئی تھیں، اس کے باوجود قرآن کا یہ دعویٰ ہے کہ تورات میں وہ آیات موجود تھیں جن میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کے بارے میں بشارات موجود تھیں، مگر یہ لوگ انکار کر رہے تھے. تو ناظرین کرام، یہ وہ بیان ہے جو دوبارہ آیا کہ یہ اہل کتاب اپنے دنیاوی مالی مفادات کی وجہ سے جانتے بوجھتے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کا انکار کر رہے تھے. ایک طرف وہ نجران کے عیسائی جن کو رومی سلطنت سے مالی مفادات ملتے تھے، وہ آڑے آ رہے تھے، اور دوسری طرف علماء یہود کہ اگر وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کو قبول کر لیں تو معاشرے میں جو ان کو چودھری اور بڑا سمجھا جاتا ہے، وہ ان کی چودراہٹیں ختم ہو جائیں گی. یہ ہے حب دنیا مال کی محبت جو آڑے آتی ہے اور بندہ جانتے بوجھتے حق کو رد کر بیٹھتا ہے. ناظرین کرام، آگے بڑھتے ہیں، سورہ آل عمران آیت نمبر 24 کا مطالعہ شروع کرتے ہیں. رب العالمین کی طرف سے ارشاد ہوا، سورہ آل عمران آیت نمبر 24، ذالک بانہم قالوا لم تمسنا النار الا ایاما معدودات وغرہم فی دینہم ما کانوا یفترون. سورہ آل عمران آیت نمبر 24 ہے، اس کا ترجمہ سمجھتے ہیں. ارشاد ہوا، اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ ہمیں دوزخ کی آگ ہرگز نہ چھوئے گی مگر گنتی کے چند دن، اور انہیں ان کے دین کے بارے میں دھوکہ دیا ہے ان باتوں نے جو وہ گھڑا کرتے ہیں. ناظرین کرام، یہ ترجمہ سورہ آل عمران آیت نمبر 24 کا. بھائی، اس آیت کی تشریح کی طرف چلتے ہیں. سب سے پہلی بات تشریح میں لکھی گئی ہے،
یہود کی خوشکن خواہشات اور باطل عقیدے کا بیان. خوشکن کا مطلب ہوتا ہے وشفل تھنکنگ، یعنی سادہ جملہ یہ ہوگا، کرنا کچھ نہیں، عمل کچھ نہیں کرنا، اور امید لمبی چوڑی کے ہم تو بخشے بخشائے ہیں، ہم کچھ بھی کریں، گناہ کریں، ظلم کریں، جبر کریں، کتاب الہی کو فراموش کریں، ہم تو کیا ہیں، بخشے بخشائے ہیں. یہ ناظرین وشفل تھنکنگ جو علماء یہود میں بھی تھی بلکہ عام یہودیوں میں بھی آ چکی تھی، وہ اپنے آپ کو اللہ کا چہیتا سمجھتے تھے اور سارے گناہوں اور مظالم کے باوجود یہ عقیدہ رکھتے تھے، باطل عقیدہ، ہم تو بخشے بخشائے ہیں، استغفراللہ. اگلی بات تشریح میں لکھی گئی ہے، یہود کا تصور یہ تھا کہ ان کو دوزخ کی آگ ہرگز نہ چھوئے گی مگر چند دن، کہ جتنے دن ان کے آبا و اجداد نے بچھڑے کی پوجا کی تھی. یہ بچھڑے کی پوجا پاٹھ کا ذکر کہاں پڑھا تھا ہم نے، کون سی سورت میں؟ سورہ بقرہ. جی سورت البقرہ، بقرہ میں، ماشاءاللہ. ناظرین کرام سورت البقرہ کو بقرہ آپ کو پتا ہے نام کیوں دیا گیا؟ کہ اس میں گائے کا یا بچھڑے کی پوجا پاٹھ کا ذکر آیا ہے، تو وہ بچھڑے کا ذکر وہاں آیا تھا، تو اتنا تو انہوں نے مارجن رکھا کہ ہاں ہاں کچھ دن تو جہنم کی آگ ہمیں جلائے گی، استغفر اللہ، کچھ دن تو جہنم کی آگ ہمیں جلائے گی. کتنے دن؟ جتنے ہمارے آبا اجداد نے جتنے دن بچھڑے کی پوجا پاٹھ کی تھی، باقی تو ہم نے جہنم میں رہنا نہیں ہے، ہم تو بخشے بخشائے، ہمارا سارا کا سارا معاملہ صاف اور پاک ہے. یہ ہے ان کا شفاعت باطلہ کا عقیدہ، یہ ہے ان کی خوش فہمیاں، یہ ہے ان کی وشفل تھنکنگ کے بیانات جو قرآن بار بار ذکر کرتا ہے. البقرہ میں بھی تفصیل آئی تھی اور اب آل عمران میں بھی ذکر آ رہا ہے. تشریح میں اگلی بات لکھی گئی ہے، نصارہ کا باطل عقیدہ یہ تھا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے معاذ اللہ ان کی طرف سے صلیب پر چڑھ کر کفارہ ادا کر دیا، استغفر اللہ. نصارہ کا باطل عقیدہ یہ تھا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے معاذ اللہ ان کی طرف سے صلیب پر چڑھ کر کفارہ ادا کر دیا ہے، یعنی کہ کروسیفیکیشن کا جو عقیدہ ہے نا کہ معاذ اللہ ثم معاذ اللہ، اللہ نے اپنے بیٹے کو سوری دے دی، استغفر اللہ، اور سارے لوگوں کے گناہ معاف ہو گئے، اب جس نے جو کرنا کرے، بس وہ کنفیس کر لے اور یہ تصور کر لے کہ اللہ نے اپنے بیٹے کو سولی دے کر سارے لوگوں کے گناہوں کے کفارے کا اہتمام کر دیا، جو یہ کنفیس کر لے، یہ اقرار کر لے، اس کے سارے گناہ معاف، انا للہ و انا الیہ راجعون. تم گناہ کرو اور اللہ کے پیغمبر پر یہ الزام لگاؤ انا للہ و انا الیہ راجعون. ان سارے گمراہ تصورات اور باطل عقائد کی نفی ہے جو قرآن حکیم بار بار کر رہا ہے. ناظرین کرام الحمدللہ دو آیات کا مطالعہ آج کے مطالعے کے اعتبار سے مکمل ہوا ہے، اگلی آیات کا ضرور مطالعہ کریں گے، مگر آپ سے ملاقات ہوتی ہے انشاءاللہ ایک وقفے کے بعد. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین کرام پروگرام بصیرت القرآن میں خوش آمدید، آج مطالعہ کر رہے ہیں سورہ آل عمران آیات 23-27 کا. وقفے سے پہلے ہم نے آیت نمبر 24 کا مطالعہ مکمل کیا تھا، آگے بڑھتے ہیں سورہ آل عمران آیت نمبر 25 کا مطالعہ شروع کرتے ہیں. رب العالمین کی طرف سے ارشاد ہوتا ہے، فَكَيْفَ إِذَا جَمَعْنَاهُمْ لِيَوْمِ لَا رَيْبَ فِيهِ وَوُفِّيَتْ كُلُّ نَفْسٍ مَا كَسَبَتْ وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ. سورہ آل عمران آیت نمبر 25، آئیے اس کا ترجمہ سمجھتے. ارشاد ہوا، پھر کیا حال ہوگا جب کہ ہم انہیں جمع کریں گے ایک ایسے دن کہ جس کے آنے میں کوئی شبہ نہیں، اور پورا پورا بدلہ دیا جائے گا ہر جان کو اس عمل کا جو اس نے کمایا، اور ان پر کوئی ظلم نہ کیا جائے گا. ناظرین کرام یہ ترجمہ سورہ آل عمران آیت نمبر 25 کا، آئیے اس کی تشریح سمجھتے. تشریح میں پہلی بات بہت واضح طور پر لکھی گئی ہے، قیامت کا برپا ہونا یقینی ہے، اللہ تعالی ہمیں بھی اس کا یقین عطا فرمائے. اور ہاں ایک قیامت ہے جو پوری زمین پر آئے گی، اور ایک آپ کی اور میری ہے جو ابھی بھی آ سکتی ہے، اور وہ میری اور آپ کی موت ہے. اللہ ہمیں تیاری کی توفیق عطا فرمائے. اگلی بات تشریح میں لکھی ہے بہت واضح ہے، واضح سے مراد یہ نہیں کہ لکھا ہوا بہت واضح ہے، بات بہت واضح ہے. کیا؟ ہر فرد کو آخرت میں وہی بدلہ ملے گا جو کچھ اس نے دنیا میں بویا تھا. اردو میں ہم کہتے ہیں نا، جیسی کرنی ویسی بھرنی، جو بیج ڈالیں گے وہی فصل نکلے گی. اب ہم یہ دیکھ لیں کہ آج ہم کیسی فصل تیار کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اور کیسے بیج ڈال رہے ہیں. اللہ مجھے اور آپ کو آخرت کا یقین عطا فرمائے. اہل کتاب کے حوالے سے گفتگو جاری، یہ جو حق کا انکار کر رہے ہیں جانتے بوجھتے، ان کو بھی سمجھایا جا رہا ہے آخرت کو سامنے رکھو گے تو ہٹ دھرمی نہیں کرو گے، اور ہمیں بھی سمجھایا جا رہا ہے آخرت سامنے ہوگی تو حق قبول بھی کرو گے، اور آخرت سامنے ہوگی تو حق کے تقاضوں پر بھی عمل درآمد ہوتا رہے گا. ناظرین کرام آگے بڑھتے ہیں سورہ آل عمران آیت نمبر 26 کا مطالعہ کرتے ہیں. اب دو آیات بڑی قیمتی آ رہی توحید باری تعالیٰ کے بیان کے حوالے سے، پہلے آیت نمبر 26 سورہ آل عمران، آئیے اس کا مطالعہ کرتے ہیں. رب العالمین کی طرف سے ارشاد ہوا، قل اللہم مالک الملک
تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير. سورہ آل عمران آیت نمبر 26 ہے، آئیے اس کا ترجمہ سمجھتے ہیں. ارشاد ہوا، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یوں عرض کیجئے، اے اللہ کل بادشاہی کے مالک، تو جسے چاہے بادشاہی عطا فرماتا ہے اور جس سے چاہے بادشاہی چھین لیتا ہے، اور تو جسے چاہے عزت دیتا ہے اور جسے چاہے ذلیل کرتا ہے، ساری بھلائی تیرے ہاتھ میں ہے، بے شک تو ہر چیز پر قادر ہے. کتنا پیارا بیان ہے توحید باری تعالی کا. اچھا، یہ بڑے پیارے کلمات ہیں، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تہجد کے موقع پر جو اذکار پڑھتے تھے ان میں یہ بھی مقام شامل ہے، اللہ کی بڑائی، اللہ کی کبریائی کا ذکر. آئیے ناظرین کرام، سورہ آل عمران آیت نمبر 26 کی تشریح کی طرف چلتے ہیں. بات بہت سادہ ہے مگر رب کی توحید کا بیان بار بار ہوتے رہنا چاہیے. تشریح میں پہلی بات لکھی ہے، پوری کائنات کی بادشاہت اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے. تبھی کہتے ہیں نا کہ اللہ بادشاہوں کا بھی بادشاہ ہے، اللہ بادشاہوں کا بھی بادشاہ ہے. ہم دنیا کے بادشاہوں سے ڈرتے ہیں، پتہ نہیں اللہ سے ڈرتے ہیں کہ نہیں ڈرتے ہیں. ہم دنیا کے بادشاہوں سے امیدیں رکھتے ہیں، اللہ سے رکھتے ہیں کہ نہیں. ہم دنیا کے بادشاہوں سے توقعات رکھتے ہیں، اللہ سے رکھتے ہیں کہ نہیں رکھتے. اللہ تو بادشاہوں کا بھی بادشاہ ہے. اگلی بات لکھیے تشریح میں، وہ قادر مطلق ہے، کل اختیار رکھنے والا، علی کل شیء قدیر. یہ بھی بہت قیمتی جملہ ہے. ہم اپنے معاملات اور مسائل کو دیکھتے پریشان ہو جاتے ہیں، پاکستان کی 20 کروڑ کی آبادی، یہ مسئلہ اور وہ مسئلہ. یقیناً ہے ہم کمزور ہیں، اللہ کمزور نہیں ہے. کیا اللہ پر بھی توکل ہے ہمارا، اوپر سے لے کے نیچے تک والوں کا؟ کیا واقعتاً اللہ پر یہ توکل اور اعتماد ہے کہ وہ کل قدرت رکھنے والا ہے؟ یہ توکل ہوگا تو اس کی مدد بھی انشاءاللہ ہمارے شامل حال ہوگی. آگے لکھا ہے، عزت و ذلت بھی اسی کے ہاتھ میں ہے، جس کو چاہے عزت سے نوازے، جس کو چاہے ذلیل فرما دے. ہاں، اصل یہ فیصلہ دنیا میں نہیں ہوگا، اصل یہ فیصلہ کہاں ہوگا؟ آخرت میں ہوگا انشاءاللہ تعالی. اگلی بات لکھی ہے، نجران کے عیسائیوں کو بھی قبول حق کی بھرپور دعوت دی جا رہی ہے. کیوں؟ آگے لکھا ہے، ان عیسائیوں کو سلطنت روم سے مالی فوائد مل رہے تھے. یہ بات پہلے بھی آ چکی، یہ مکالمہ جاری ہے نا سورہ آل عمران کے آغاز سے، جو آیات ہم سمجھ رہے ہیں، نجران کے وفد سے ڈائلاگ چل رہا ہے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا. وہ لوگ عیسائی تھے اور رومی سلطنت سے ان کو مالی مفادات ملتے تھے، تب ان کو بتایا جا رہا ہے حق قبول کرو. ان کے ذہن میں آ رہا ہے کہ وہ مالی مفادات ختم ہو جائیں گے، تو بتایا جا رہا ہے کہ بادشاہت کس کے ہاتھ میں؟ اللہ کے ہاتھ میں. عزت اور ذلت دینے والا کون ہے؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ. کل قدرت کس کے ہاتھ میں؟ اللہ رب العالمین کے ہاتھ میں ہے. ناظرین کرام، آج کے مطالعے کے اعتبار سے آخری آیت کا مطالعہ شروع کرتے ہیں، سورہ آل عمران آیت نمبر 27. رب العالمین کی طرف سے ارشاد ہوا، تولج اللیل فی النہار وتولج النہار فی اللیل وتخرج الحی من المیت وتخرج المیت من الحی وترزق من تشاء بغیر حساب. سورہ آل عمران آیت نمبر 27، آئیے اس کا ترجمہ کرتے ہیں. ارشاد ہوا، تو ہی داخل کرتا ہے رات کو دن میں، اور داخل کرتا ہے دن کو رات میں، اور تو ہی نکالتا ہے زندہ کو مردہ سے، اور نکالتا ہے مردہ کو زندہ سے، اور تو جسے چاہے بے حساب رزق و عطا فرماتا ہے. ناظرین کرام، سورہ آل عمران ہے آیت نمبر 27، اس کا ترجمہ ہم نے سمجھا. آئیے اب اس کی مختصر تشریح کی طرف چلتے ہیں. پہلی بات دیکھی گئی ہے تشریح میں، اللہ تعالیٰ کی قدرت کاملہ کا مزید بیان، اللہ کی قدرت کی نشانیوں میں سے کچھ بیانات. آگے لکھا ہے تشریح میں، وہ دن رات کا نظام اس کی قدرت کا بہت بڑا شاہکار ہے. سوچئے، اگر انسانوں نے طے کرنا ہوتا کب رات ہو کب دن ہو، تو کبھی اتفاق ہو پاتا، کبھی نہ ہو پاتا. جس کو دن کی نیند کے مزے لگے وہ کہتا دن میں رات ہو جاتی، لیکن نہیں، اللہ رب العالمین کا نظام کہ دنیا کے ایک حصے پر رات، ایک حصے پر دن، اور جیسے ہی رات کا معاملہ آتا ہے تو ہمارے حواس کا بھی سوئچ آف ہونا شروع ہوتا ہے، پھر مزے کی انسان نیند لیتا ہے، دوبارہ کھڑا ہو جاتا ہے. بہرحال ہم ان کو فار گرانٹیڈ لے لیتے ہیں، مفت میں مل رہی ہے ساری چیزیں، سورج کا نظام اینڈ سو آن، لیکن کل ان نعمتوں کا جواب دینا ہوگا. ثم لتسألن یومئذ عن النعیم، سورہ تکاثر آخری پارے میں، لازماً تم سے کل نعمتوں کے بارے میں سوال ہوگا. بہرحال یہ بہت بڑا نظام قدرت اللہ رب العالمین کا دن رات کے حوالے سے، اور اس کی قدرت کا بہت بڑا شاہکار. آگے ذکر ہے تشریح میں، لکھا ہے، وہی ہے جو بے جان سے جاندار اور جاندار سے بے جان کو پیدا فرماتا ہے. اس کی بڑی دلچسپ مثالیں بھی ہیں، اس پر سوال بھی اٹھتا ہے. مثال کے طور پر انڈا بظاہر کیا ہے؟ بظاہر
باہر سے بے جان اس میں سے چوزا نکلتا ہے وہ کیا ہے؟ جاندار. اور مرغی جاندار, اس میں سے کیا نکلتا ہے؟ انڈا. اب یہ سوال مت کیجیے گا سر پہلے انڈا آیا تھا یا پہلے مرغی آئی تھی, ٹھیک ہے؟ لیکن ناظرین کرام یہ بہت سادہ سی مثال ہے, اس سے ذرا اور آگے بڑھیں تو اللہ کسی جاہل کے گھر میں کسی صاحب علم کو بھی پیدا کر سکتا ہے اور کسی صاحب علم کے گھر میں وہ جاہل بھی پیدا ہو سکتا ہے. ایک مغلوب قوم کو اللہ طاقت عطا کر کے کھڑا کر دے, دنیا کی امامت دے دے, یا ایک جاہل قوم کو, زمانے جاہلیہ ذہن میں رکھیے, اللہ دنیا کی امامت کے لیے ان کو چن لے جیسے عرب کے لوگوں کو چنا اور دنیا کی امامت اللہ نے ان کے قدموں میں ڈال دی. تو جاندار اور بے جان کا مسئلہ مرغی انڈے تک محدود نہیں ہے. صاحب علم اس کے گھر میں جاہل کا پیدا ہو جانا, جاہل کے گھر میں صاحب علم کا پیدا ہو جانا, مردہ قوم کو کھڑا کر دینا, امامت دے دینا دنیا کی, اور طاقتوروں کو مٹا دینا, کمزور بنا کر ختم کر دینا, یہ اللہ کی قدرت کے نظارے ہیں. قرآن بار بار ذکر کرتا ہے اور اس آیت کے آخر میں ہے وترزق من تشاء بغیر حساب, اے اللہ جس سے تو چاہے بے حساب رزق عطا فرماتا ہے. ناظرین کرام الحمدللہ آج کی زیر مطالعہ آیات کا بیان مکمل ہوا کسی درجے میں. سورہ آل عمران آیات 23 سے 27 کا ہم نے مطالعہ کیا ہے. چلتے ہیں ہمارے نوجوان ساتھیوں کی طرف, قرآن اکیڈمی کراچی سے ان کا تعلق, وہاں تعلیم بھی حاصل کر رہے ہیں دین کے اعتبار سے. آئیے ان سے معلوم کرتے ہیں ہم سے کیا سوالات پوچھنا چاہتے ہیں. جی پہلا سوال کون کر رہا ہے؟ میرا سوال یہ ہے کہ کتاب کا ایک حصے کی طرف دیا گیا ہے اور ایک کتاب کی طرف بلایا جاتا ہے, اس سے مراد کہ ایک کتاب ہے یا دو کتابیں؟ ٹھیک ٹھیک, آیت نمبر 23 کے والے صاحب کا سوال یہ ہے, اچھا سوال ہے, قیمتی سوال ہے, کہ ایک حصہ انہیں کتاب کا دیا گیا اور اب انہیں اللہ کی کتاب کی طرف بلایا جاتا ہے تو وہ اعراض کرتے ہیں, اس سے کیا مراد ہے؟ کیا دو علیحدہ کتابیں؟ جی ہاں, اہل کتاب سے یہود کا اگر ذکر سمجھیں تو یہود تورات کو مانتے تھے نا, اور تورات میں کس کی بشارتیں موجود تھیں؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کی. تو ایک حصہ دیا گیا, کل کتابیں تو اللہ کی طرف سے آئیں, ایک حصہ تورات میں, وہ تورات دی گئی تھی بنی اسرائیل کو, ان کو اب کہا جا رہا ہے کس کی طرف آئیں؟ کتاب اللہ, اللہ کی کتاب کی طرف. اب آخری کتاب کون سی ہے؟ قرآن حکیم, جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل کی گئی. تو جو پچھلی کتاب کے ماننے والے یہود ہیں, اہل کتاب ہیں, انہیں کہا جا رہا ہے اب آؤ اس کتاب کی طرف جو آخری کتاب ہے قرآن حکیم, جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوئی, اس پر ایمان لاؤ. تو وہ جانتے بوجھتے کیا کرتے ہیں؟ اعراض کرتے. اور اعراض کیوں کرتے ہیں؟ ضد کی وجہ سے, حسد کی وجہ سے. پچھلی نشست میں تفصیل ہمارے سامنے آ چکی ہے الحمدللہ, لیکن سوال بڑا ٹیکنیکل اور قیمتی تھا ماشاءاللہ. جی اگلا سوال سعد آپ کے پاس کیا ہے؟ سر میرا سوال یہ ہے کہ یہود کی خوشکن خواہشات کا ذکر آیا کہ ہمیں تو جہنم کی آگ چھو ہی نہیں سکتی مگر صرف چند دن, تو اسی قسم کے تصورات اور عقائد تو آج مسلمانوں میں موجود ہیں, تو اس کی کچھ وضاحت کر دیں. اچھا آپ کا خیال ہے کہ ایسے تصورات مسلمانوں میں بھی آ چکے ہیں؟ جی سر. اچھا ناظرین کرام یہ بڑا سخت کامنٹ ہے اور سچی بات ہے کہ مجھے اس سے اتفاق ہے. آج مسلمانوں سے پوچھتے ہیں وہ یہ کہتے ہیں کلمہ ہم نے پڑھ لیا بس کافی ہے, سود خوری بھی ہے, حرام خوری بھی ہے, نمازیں بھی ضائع ہوں, قتل بھی ہو, ڈاکے بھی ہوں, ملاوٹ بھی ہو, رشوت خوری بھی ہو, بے حیائی بھی ہو, بے پردگی بھی ہو, اور پھر کہتے ہیں کہ اچھا چلو ٹھیک ہے ہم اپنی سزا بھگت لیں گے جہنم میں پھر نکال لیے جائیں گے. انا للہ و انا الیہ راجعون. ہاؤ ڈیئر دے سے دس, جہنم کی آگ کہہ رہے ہیں ہم برداشت کر لیں گے پھر نکال لیے جائیں گے. انا للہ و انا الیہ راجعون. اور اللہ کے رسول جہنم کی آگ سے پناہ مانگتے ہیں, اللہم اجرنی من النار, اللہ مجھے جہنم کی آگ سے بچا لے, اللہ اکبر. اور امت کہتی ہے چلو ڈال دیے گئے تو کوئی بات نہیں, بالآخر تو نکال لیے جائیں گے. استغفر اللہ, کیا پہلے مرحلے میں معافی ہو جائے اس کی فکر نہیں کرنی چاہیے؟ اور جہنم کا کم ترین عذاب یہ ہے کہ انگاروں پر مبنی جوتیاں پہنائی جائیں گی جن کے تسمے بھی انگاروں کے ہوں گے, اور جب بندہ وہ پہنے گا, کم ترین عذاب, سارا جسم کھولے گا اور کھوپڑی ایسے کھولے گی جیسے چولہے پر ہانڈیاں کھولتی, استغفر اللہ, اور وہ سمجھے گا جہنم کا سب سے بڑا عذاب ہے, حالانکہ جہنم کا کم ترین عذاب ہوگا. اللہ ایسے کامنٹس دینے سے ہمیں محفوظ رکھے, اور ان یہود و نصارہ کی بجائے مؤمنانہ طرز عمل کہ جہنم کا خوف ہمارے دلوں میں ہو اور اس سے بچنے کی دعا بھی ہم کریں اور اس سے بچنے کی دوا بھی ہم کریں, اللہ تعالی ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے. جی آپ کے پاس سوال کیا احمد؟ جی بالکل, آج کل دنیا میں جو نافرمانوں اور پاگلوں کو اقتدار جو ملا ہوا ہے تو کیا یہ عزت کی علامت ہے؟ ماشاءاللہ, ناظرین کرام بات آئی نا, اللہ جسے چاہے عزت دے جسے چاہے ذلیل فرما دے, اسی لیے میں نے جملہ عرض کیا تھا آپ کو یاد ہے, میں نے عرض کیا تھا کہ اس کا اصل فیصلہ کہاں ہونا ہے؟ آخرت میں ہونا ہے. یہ دنیا میں اونچ نیچ ہو سکتی ہے, فرعون کو اقتدار مل گیا تھا نا, کیا وہ اللہ کا پسندیدہ تھا؟ تو کیا یہ عزت تھی؟ نہیں. قارون کو مال بہت مل گیا لیکن کیا وہ اللہ کا پسندیدہ تھا؟ نہیں. بس یہ مل گیا اس کو, سمجھ لیجیے یہ دنیا امتحان ہے,
اور امتحان میں کسی کو اللہ نے دے کر آزمایا، کسی کو کم دے کر آزمایا۔ ہاں اللہ نے سلیمان علیہ السلام کو بادشاہت عطا فرمائی، مگر وہ ایمان و تقویٰ کے ساتھ تھی تو وہ عزت ہے۔ لیکن فرعون کو اگر بادشاہت ملی اور ایمان و تقویٰ نہیں تو یہ عزت اللہ کے نزدیک نہیں ہو سکتی۔ کلیئر؟ دنیا میں ایوب علیہ السلام 18 برس تک بیماری میں مبتلا رہے، یہ کوئی اللہ کی ناراضگی نہیں، بلکہ اللہ نے اپنے پیغمبروں کو بھی امتحانات میں ڈالا اور انہوں نے صبر کا ایسا مظاہرہ کیا کہ صبر ایوب ہمیشہ کے لیے مشہور ہو گیا علیہ السلام۔ اسی میں اللہ ان سے راضی ہے۔ تو کسی کو دے کر آزماتا ہے، کسی سے لے کر آزماتا ہے، کبھی خوشی کبھی غمی، زندگی کیا ہے؟ امتحان کے لیے ہے۔ محض مل جانا عزت کی علامت نہیں اور محض لے لیا جانا ناراضگی کی علامت نہیں، بلکہ اصل شے کہ جس حال میں اللہ نے بندے کو رکھا اس حال میں بندے کا طرز عمل کیسا ہے، اس کی بنیاد پر وہ آخرت میں عزت پائے گا یا ذلت میں مبتلا ہوگا۔ اصل عزت کا ہے آخرت میں۔ اور ہاں، اللہ کی عزت کس کی ہے؟ سورہ حجرات آیت نمبر 13، سورہ حجرات آیت نمبر 13 میں ذکر ہے، ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، اللہ کی نگاہوں میں سب سے بڑھ کر عزت والا وہ ہے جس جو سب سے بڑھ کر اللہ کا تقوی اختیار کرنے والا ہو۔ اللہ تعالی ہمیں اپنے متقی بندوں میں شامل فرمائے۔ ناظرین کرام، سوالات اور جوابات کا سلسلہ بھی الحمدللہ مکمل ہوا، جس سے ہمیں مزید سمجھنے کا موقع ملتا ہے۔ چلتے ہیں پروگرام کے آخری لمحات کی طرف اور مختصر سیگمنٹ۔ سب سے پہلے قرآنی معلومات کا سیگمنٹ ہے۔ آج بھی ایک اہم بات ہے، معروف بات ہے، لیکن اس کو دہرانا بار بار ضروری ہے۔ آج کی بات ہے قرآنی معلومات کے حوالے سے۔ صحابہ کرام کے بارے میں قرآن فرماتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان سے راضی ہو گیا، اور سورہ فتح اگر پڑھیں، صلح حدیبیہ کا بیان، 1400 صحابہ کرام ہے نا، اللہ نے ان کے بارے میں اعلان فرما دی، لقد رضی اللہ عن المؤمنین، اللہ ایمان والوں سے راضی ہو گیا۔ تو صحابہ کرام انبیاء کے بعد مقدس ترین جماعت، جن کے لیے رضا کا اعلان اللہ نے قرآن حکیم میں فرمایا ہے۔ بات آگے بڑھاتے ہیں، حاصل مطالعہ، جن باتوں پر ہم نے گفتگو کی ان کا ایک مختصر جائزہ۔ حاصل مطالعہ میں پہلی بات لکھی ہے، شفاعت باطلہ کا عقیدہ انسان کو بے عملی اور کتاب الہی سے اعراض کی طرف لے جاتا ہے۔ کیا مطلب؟ بخشے بخشائیں کرنا کچھ نہیں ہے، یہ ہے شفاعت باطلہ کا عقیدہ، اور یہ شے انسان کو بے عملی اور کتاب الہی سے اعراض کی طرف لے جاتی ہے۔ دوسری بات لکھی ہے حاصل مطالعہ میں، قیامت کا قائم ہونا یقینی ہے اور اس دن ہر نفس کو اس کے اعمال کا پورا پورا بدلہ دیا جائے گا۔ اللہم حاسبنا حساب یسیرا، اے اللہ ہم سب کے حساب کو آسان فرما۔ آخری بات لکھی ہے حاصل مطالعہ میں، ہر شے کا مالک حقیقی صرف اللہ تعالی ہے، اور وہی کل اختیار کا اصل مالک ہے۔ آج ہم کہتے ہیں میرا گھر، او بھائی میرا کہاں ہے؟ جب میرا انتقال ہو جائے گا تو میرے ساتھ جائے گا قبر میں؟ نہیں، آج ایک کے پاس ہے تو اس کے والد سے مل گیا، والد کو کس سے ملا تھا؟ دادا سے۔ دادا چلے گئے، کچھ لے کے گئے؟ ابا کچھ لے کے گئے؟ جن کے چلے گئے ہم کچھ لے کے جائیں گے؟ جب ساری چلے جائیں گے تو سب یہ پڑا رہ جائے گا۔ سب کچھ کا مالک کون ہے؟ اللہ سبحانہ و تعالی۔ ناظرین کرام، اس کے بعد جائزے کا سیگمنٹ ہے، ذرا کریٹیکل سیگمنٹ ہوتا ہے، جہاں ہم اپنے آپ کے اندر جھانکنے کی کوشش کرتے ہیں۔ آئیے چند سوالات کا جائزہ لیں۔ پہلا سوال جائزے کے اعتبار سے، کیا ہم اللہ تعالی کی کتاب کے احکامات کو مانتے اور ان پر عمل کرتے ہیں؟ اہل کتاب تو کیا کر رہے تھے؟ اعراض کر رہے تھے۔ ہم کتاب کو کھول کر پڑھنے، پھر سمجھنے اور عمل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، مجھے اور آپ کو سوچنا چاہیے۔ دوسرا سوال، کیا ہم نجات کے لیے ایمان و عمل کے تقاضوں کی پاسداری کرتے، یا وہی خوشکن فہمی، یا پھر وہی خوشکن خواہشات کے اندر لگے ہوئے، کرنا کرانا کچھ نہیں، بس بخشے بخشائے ہیں؟ کیا ہم ایمان اور عمل کے تقاضوں پر عمل کر رہے ہیں، یا جھوٹی تمناؤں کا سہارا لے کر زندگی بسر کر رہے ہیں؟ غور کیجئے گا، سخت بات ہے، لیکن بہرحال کڑوی بات ہوتی ہے اور کڑواہٹ میں تاثیر بھی ہوا کرتی ہے۔ آخری سوال، کیا ہم واقعی اللہ تعالیٰ کو مالک حقیقی مانتے ہیں؟ کیسا ہے؟ اس وجود کا مالک اللہ ہے نا، تو اس وجود کو ہم اللہ کی اطاعت میں استعمال کرتے ہیں، اللہ کی اطاعت کے خلاف؟ پورے جسم کے اعضاء پر غور کر لیجئے، مال و دولت پر کر لیجئے، صلاحیتوں پر غور کر لیجئے۔ یہ زمین اللہ کی ہے، اس زمین پر ہم اللہ کی مرضی کے مطابق عمل کرتے ہیں یا اپنی مرضی کے مطابق؟ مالک اگر وہ ہے تو مرضی تو اس کی چلے گی۔ وہ انگلش میں کہتے ہیں نا، باس از آلویز رائٹ، رول نمبر 1، اور رول نمبر 2، اف اینی ڈس ایگریمنٹ ریفر ٹو رول نمبر 1، اینڈ رول نمبر 1 از باس از آلویز رائٹ۔ تو بھائی اللہ مالک حقیقی ہے، کیا ہم اسے واقعی مان کر اس کی مانتے ہیں؟ غور کرنا چاہیے۔ آخری دو باتیں، گزشتہ سوال کا جواب۔ سب سے پہلے سوال ہم نے رکھا تھا پچھلی نشست میں، انسان کی آنکھ
کان اور کھال اس کے خلاف روز قیامت گواہی دیں گے، یہ بات کس آیت میں بیان کی گئی ہے؟ درست جواب ہے سورہ حامیم السجدہ آیت نمبر 20، 24 پارے کی ہنٹ دی گئی تھی، سورہ حامیم السجدہ آیت نمبر 20 میں ذکر ہے کہ انسان کی آنکھ کان اور کھال اس کے خلاف روز قیامت گواہی دیں گے۔ اور ناظرین کرام آپ کو یاد ہوگا پچھلے پروگرام میں سورہ یاسین آیت نمبر 65 کا ذکر تھا کہ ہاتھ اور پیر بھی بندے کے خلاف گواہی دیں گے۔ سوچئے یہ ہمارے اپنے اندر سے گواہیاں آنے والی ہیں، کل ہم بندوں سے چھپ سکتے ہیں، اللہ سے نہیں چھپ سکتے۔ اللہ ہم سب کے حساب کو آسان فرمائے۔ آج کا سوال نوٹ کیجئے گا، آج کا سوال ہے لوگوں سے عمدہ طریقے سے کلام کرو، لوگوں سے عمدہ طریقے سے کلام کرو، یہ بات کس آیت میں بیان کی گئی ہے؟ یہ آیت ہم پڑھ چکے، ہنٹ ہے سورۃ البقرہ، سورۃ البقرہ میں تلاش کر لیں، چلے سورۃ البقرہ میں پہلے پارے میں تلاش کر لیجئے گا، اب تو بات آسان ہو گئی۔ لوگوں سے عمدہ طریقے سے کلام کرو، یہ بات کس آیت میں بیان کی گئی ہے؟ اگلے پروگرام میں اس کا جواب آپ کی خدمت میں انشاءاللہ تعالیٰ پیش کریں گے۔ ناظرین کرام اسی کے ساتھ ہمارے پروگرام کا وقت مکمل ہوتا ہے، آپ تمام ساتھیوں کا بہت شکریہ، اللہ آپ کے علم اور عمل میں اضافہ فرمائے۔ ناظرین کرام اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنی کتاب سے مزید ہمارے تعلق کو مضبوط کرتے ہوئے اس کے تقاضوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وجعلنا سراجا وهاجا، وجعلنا سراجا وهاجا، وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا، وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا، لنخرج به حبا ونباتا، لنخرج به حبا ونباتا، وجنات ألفافا، وجنات ألفافا، إن يوم الفصل كان ميقاتا، إن يوم الفصل كان ميقاتا، يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا، يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا، وفتحت السماء فكانت أبوابا، وفتحت السماء فكانت أبوابا، وسيرت الجبال فكانت سرابا، وسيرت الجبال فكانت سرابا، إن جهنم كانت مرصادا، إن جهنم كانت مرصادا، للطاغين مآبا، للطاغين مآبا، لابثين فيها أحقابا، لابثين فيها أحقابا، لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا، لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا، إلا حميما وغساقا، إلا حميما وغساقا، جزاء وفاقا، جزاء وفاقا، إنهم كانوا لا يرجون حسابا، إنهم كانوا لا يرجون حسابا، وكذبوا بآياتنا كذابا، وكذبوا بآياتنا كذابا، وكل شيء أحصيناه كتابا، وكل شيء أحصيناه كتابا، فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا، فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا، إن للمتقين مفازا، إن للمتقين مفازا،
حدائق وأعنابا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا ذلك اليوم الحق ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا